السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انبیاء والی محنت اور کامیابی کا راز مولانا خورشید صاحب کی بہت ہی اچھی اور دلکش کارگزاری سبحان اللہ انسانوں کی زندگی بنانے کے لیے اللہ نے حضرات انبیاء کرام کی دعوت والی محنت اور تبلیغ والی محنت اسی کو ذریعہ بنایا اور اسی پر اللہ تعالیٰ ہدایت کو زندہ فرماتے تھے لوگ ہدایت پر آتے اور اس پر فیصلے ہوتے تھے باطل والوں کے بٹنے کے اس لیے حضرات انبیاء کرام قوموں کے پاس آ کر نو علیہ السلام نے ساڑھے نو سو سال دعوت دی ان کی عمر ایک ہزار دو سو سال ساڑھے نو سو سال تو یہ قوم کے طوفان میں غرق ہونے سے یہ پہلے کے ہیں اور ان کی عمر ایک ہزار دو سو سال تھی اسی طرح تمام انبیاء کرام آئے اور نبیوں نے اپنی اپنی امتوں کو ان کی محنت کے ذریعے ایمان آیا اور اپنی امتوں کو اللہ کی طرف بلایا اللہ کا دین سکھلایا اور اس پر چلایا اور دین والوں پر فیصلے ہوئے اور اللہ نے باطل کو ختم کیا اب جو اللہ نے طاقت کی نعمت دی اسی کے مطابق وہ پہاڑوں کو تراشتے تھے اسی کے مطابق اپنی حویلیاں بڑی بڑی بناتے تھے اسی کے مطابق لوگ زندگیاں ان کی آتا ہے روایات میں آٹھ سو نو سو سال ہوتی تھی دنیا کے نقشے بناتے ہیں اگر اپنے رب کو پہچان کر اللہ کے احکام پر چلتے تو اللہ پکڑ کے بجائے ان پر اپنی اور نعمتیں دنیا میں دے دیتے ان کی زندگی کو امن والا بنا دیتے اور جنت میں موت کے بعد آخرت میں اللہ ان کو جنت عطا فرماتے لیکن یہ انسان ایسا ناشکرہ ہے اور انسان ایسا بھول جانے والا ہے ان نے ظلم برپا کیا اور زمین کو گناہوں سے بھر دیا اور زمین کی فضاؤں کو بدبودار کیا اللہ نے پکڑا نہیں حود علیہ السلام کو بھیجا ان کی اصلاح کے لیے حود علیہ السلام نے آ کر سالوں ان کو دعوت دی چند لوگ ایمان لائے تو نبی کی دعوت پر ایمان وجود میں آیا دین وجود میں آیا کچھ لوگ اچھے بنے ان کی زندگی اچھی تھی حود علیہ السلام ساتھ ہے اور ان پر فیصلہ ہوا کہ اب دلیل پوری ہو گئی حد تام ہو گئی اب باطل والوں کو زمین پر رہی نہیں رہنے دینا اللہ نے ہوا جیسی ایک جی نعمت کو لطیف نعمت کو جی جے مخلوق کو بھیجا سب و سمانیت ایام سات راتیں اور آٹھ دن مسلسل ہوا چلے اب ہوا انسان کے لیے کتنی ضروری ہے کہ انسان سانس لیتا ہے لیکن اسی ہوا کو اللہ نے ان کی ہلاکت کا ذریعہ بنایا جب تیز چلی تو وہ اپنی بڑی بڑی حویلیوں میں گھروں میں داخل ہو کر انہوں نے اپنے گیٹ اور دروازے بند کیے اللہ نے ہوا کو جہاں بھن بھوچا کی بھوچال کی صورت میں بلائی میں ان کے کھڑکی دروازوں کو اکھاڑا اور ان کے جسموں کو وہاں سے نکل کنکوں کی طرح فضاؤں میں اڑایا سات راتیں اور آٹھ دن وہ فضاؤں میں اڑتے رہے اور پیشن جہاں سروں کے بل اللہ نے ان کو پٹخ پٹخ مارا اور اتنی تیز ہوا تھی کہ ان کے گھروں کو ایسے الٹایا کہ ان کی چھتیں زمین میں اور بنیادیں اوپر آ گئی اور ایمان والے حود علیہ السلام اور ایمان والوں کو اسی ہوا میں اللہ نے محفوظ کیا یہ اللہ کا وعدہ دنیا میں بھی ایمان والوں کے ساتھ ان کی مدد کا اور ان کی زندگی کے بنانے کا اور بات دعوت پر اور نبی کی محنت پر پھر فیصلے آتے ہیں یہ اللہ کی سنت ہے سب سے آخر میں سارے نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کے لیے رسول اور نبی بنا کر بھیجا آپ ایک پیغام ساری انسانیت کے لے کر آئے اور آپ پر نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا آپ نے فرمایا میں خاتم النبیین ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تم آخری امت ہو تمہارے بعد کوئی امت نہیں اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونا یہ سب بہت بڑی فضیلت اور بہت بڑی سعادت کی بات ہے اور دوسرا یہ کہ پہلی قوموں کے حالات برے لوگ ان کے برے نتائج یہ جس قرآن میں اس امت کے سامنے بیان کیے گئے لیکن یہ امت اللہ کو ایسے محبوب ہے کہ اس کے جو نبرے آمال اعمال ہوں گے کوئی امت ایسی نہیں کہ اس کے اعمال کو کسی کے سامنے بیان کیا جائے اللہ نے اس امت کے ساتھ پردہ پوشی والا معاملہ فرمایا فرمائے جیسے میں خاتم النبیین ہوں تم آخری امت ہو تمہارے بعد کوئی امت نہیں اور فرمایا میری امت اپنے نصیبے پر فخر کرو اور جو سعادت اللہ نے نیس پر ناز کرو کہ تمہارے نصیبے میں نبیوں کا سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے نصیبے میں آئے کیونکہ اللہ کے ہاں جو نسبت چلتی ہے نبیوں کی قیامت میں جو لوگوں کو قوموں کو پکارا جائے گا نبیوں کے ساتھ ہر ایمان والے اپنے نبی کے ساتھ ہوں گے کہ ہم نو علیہ السلام کے قوم ہیں ہم ابراہیم علیہ السلام کے قوم ہیں ہم موسٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں ہم عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں اور یہ امت قیامت میں کہے گی کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سلّم کے امت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عرصہ دیا گیا تیئیس سال کا ہے اس لیے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے دوہری جوہری ہے آپ اپنی امت کے لیے یہ مبارک دین بھی لے کر اور آپ اپنی امت کے لیے مبارک دین کی محنت بھی لے کر اور کتنا مجھے تیار کہ ایمان ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ جیسا ان کے اخلاق ہو تو صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ان کی عبادات ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ جیسی ان کی تلاوت ہو تو حضور صحابہ جیسی حتیٰ کہ ان کی عبادات جی ہر عمل ان کا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بولے ان تم تو اللہ پیارے نبی آپ بتا دیجئے اگر تھے ایمان والوں تو اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو تم اللہ سے محبت کرتے ہو اللہ سے محبت کی علامت یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتفاق کر لو اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے اتنی بڑی بات اللہ کی محبت یہ کوئی معمولی چیز نہیں ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ کسی انسان ایمان والے کے ایمان فرماتے ہیں تو آسمانوں سے اس کے لئے محبت ہو کرتی ہے سب سے پہلے اللہ تعالی جبرائیل علیہ السلام کو بلاتے ہیں شاہ حدیث میں اور جبرائیل علیہ السلام کو یہ کہتے ہیں اے جبرائیل میرا یہ فلاں بندہ جو زمین پر چل رہا ہے اس کو میں نے اپنا محبوب بنا لیا تو تم بھی اسے محبت کرو اور جبرائیل علیہ السلام اس کا اپنا محبوب بنا لیتے ہیں اور پھر سار حکم ہوتا ہے کہ ساتھویں آسمان پر اعلان کرو یہ دنیا کی تو کل آبادی سات عرب کی ہے پھر بھی یہ دنیا کتنی جنگلات بھی ہیں پہاڑ بھی ہیں ستر فیصد سمندری پانی بھی ہے اور اس میں سہارا بھی ہے لیکن ان ساتوں آسمان وہ فرشتوں سے بھرے ہوئے اور ساتوں آسمان کتنا بڑا اور اس میں حملت العرش بھی ساتوں ساتویں آسمان والے فرشتوں میں اللہ کی طرف سے اعلان جبرائیل علیہ السلام اعلان کر رہے ہیں کہ اللہ اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہے اے سب فرشتوں تم بھی اس سے محبت کرو تو سب فرشتے اس انسان سے محبت کرتے ہیں اور پھر آج ساتویں آسمان سے اس کے لیے محبت کا اعلان چھٹے آسمان پر اور ساتوں آسمان پر ہوتے ہوئے سب سے آخر میں آسمان دنیا پر اعلان کیا جاتا ہے سارے فرشتے اسے محبت کرتے ہیں पि दुनिया में बि उहे मोहबत डाल दी जाती आहे अलाह मर्ज़ा फलाइ बनालेते हताकी जानवर सभु चीज़ मोहबत करती आंसान ख़बर पर ज़मीन पर चढ़ंदा ऐं ख़बर में रखा जाता त ज़मीन कहती आहे सभु ज़्यादा महबूब त आज मेरे हवाले के गुए हो त मेरा मामिला बि देखोगे فرمائی کہ تم بہترین امت سارے انسانوں کی نفار آسانی کے لیے نکالے گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی وجہ سے وہ محنت نبیوں والی جس سے انسانیت سدرتی تھی اور انسانوں کے لیے زندگی گزارنے کا سب سے آسان اور عزت والا طریقہ دین اور آسان طریقہ انسانوں کی زندگی میں آتا تھا ان کے لیے دنیا آخرت کے فیصلے ہوتے تھے وہ محنت اللہ نے ختم وجہ سے امت کو عطا فرمائی اس لیے فرمایا تم بہترین امت ہو تم سارے انسانوں کے نفار کے لیے جی نکالے گئے ہو اور وہ نفاری کا کام کیا ہے بالمعروف و تناون پر کہ تم حکم کرو گے برائی سے روکو گے اور اللہ کے ذات پر ہی ایمان والے ہوگے تو بھائیو ہم نے اچھی کارگزاری سنی مولانا خرشید صاحب کی تو ہر نبی نے اپنے امت کے لیے کام کیا مگر ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی محنت کی ہمارے لیے اب یہ ہمارا کام ہے کہ ہم اپنے دین کو آگے پھیلائیں اس میں ہماری اجر ہے جزاک اللہ وسلم